अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी लॉ के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। इमरान खान तमाम सियासी जमातों और इदारों के साथ बातचीत करने के लिए बिलाखिर तैयार हो गए हैं। पीटीआई चेयरमैन के खिलाफ मजहब कार्ड क्यों खेला जा रहा है और परवेज़ इलाही को मज़ीद कितने दिन जेल में रहना पड़ेगा। आज बहुत अहम खबर आई। पीटीआई के वकला ने अटक जेल के अंदर इमरान खान साहब से मुलाकात की और उसके बाद जब वो वापस आए तो उन्होंने एक पैगाम दिया। उन्होंने बताया कि इमरान खान तमाम इदारों के साथ और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बातचीत करने के लिए तैयार हो गए हैं और ये बातचीत वो इलेक्शन के ऊपर करना चाहते हैं। वो पीपल्स पार्टी के साथ नून लीग, JUIF, MQM, काफ लीग और बाकी जितने इदारे हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ वो बातचीत करने के लिए तैयार हैं। मगर क्योंकि वो इससे पहले वो इस तरह से तैयार नहीं थे, वो कहते थे कि वो पॉलिटिकल जमातों से बात नहीं करेंगे। उनके लोग जाके अगर कोई मुज़ाकरात कर सकते हैं तो करें। उनके लोग जाते भी थे। शाह महमूद कुरैशी और परवेज़ खटक की सरबराही में मुतअद्दिद बार उन्होंने बातचीत की, मगर वो ख़ुद नहीं करते थे बातचीत। इस दफ़ा अगर वो ख़ुद बातचीत करने के लिए तैयार हो गए हैं तो देर आए दुरुस्त आए। बहुत देर की मेहरबान आते आते चले आए तो सही। अगर वो आ गए हैं तो उनसे बातचीत ज़रूर की जाए। उन्होंने मज़ीद क्या कहा वो भी बात करते हैं। उन्होंने वकला ने बताया कि वो मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्त हैं, सेहतमंद हैं, रोज़ाना 1 घंटे एक्सरसाइज करते हैं और अब वहाँ के हालात, जेल के हालात भी बहुत बेहतर हो गए हैं। उनको तमाम फैसिलिटीज़ दी गई हैं। उनका वॉशरूम, उनका रूम और बाकी फैसिलिटीज़, AC उनके पास नहीं है मगर TV और बाकी चीज़ें उनकी बहुत अच्छी हैं। बाकी उनको खाना है वो भी एक बेहतर दिया जा रहा है, जो मांगते हैं वो दिया जा रहा है। उन्होंने पैगाम बचाया कि मुल्क में जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा तब तक मुल्क तरक्की नहीं करेगा। मुल्क में अदालतों का एहतराम नहीं है, कोई डील नहीं की, इसकी तरदीद करता हूँ, अपने रास्ते से नहीं हटूँगा। जिनके असासे बाहर हैं, डॉलर बढ़ने से सिर्फ उन्हीं को फ़ायदा हुआ। बिजली गैस महंगी PDM की हुकूमत ने की है। मेरी सियासी जदोजहद और कुर्बानी इस कौम के लिए है। मैं सबसे बातचीत करने के लिए तैयार हूँ। बातचीत सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्शन पर होगी। इलेक्शन इस मुल्क के अंदर बहुत ज़रूरी हैं। जितने इलेक्शन दूर होते जा रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम बढ़ता जा रहा है, अफरा तफरी बढ़ती जा रही है, लोगों के अंदर खौफ की फ़ज़ा है। जो सियासी माहौल है वो बिल्कुल अच्छा नहीं है। मुल्क की मुआशी हालात है वो अच्छे नहीं हैं। महंगाई इस कदर हो चुकी है कि अब आम आदमी का जीना मुश्किल हो गया है। बिजली के बिलों ने रही से कसर तोड़ दिया। मगर अब क्या करें, हुक्मरान है कि मानने का नाम नहीं ले रहे। सदर साहब के पास इख्तियार है आइन के शिक 48 की सब क्लॉज 5 के तहत, मगर वो डेट देने के लिए तैयार नहीं है। वो देख रहे हैं, मुख्तलिफ इधर उधर देख रहे हैं। सदर साहब के बारे में इत्तलात हैं कि वो डेट देने लगे थे मगर उन्हें फिर रोक दिया गया। वो रुक भी गए। सदर साहब इलेक्शन की डेट क्यों नहीं दे रहे? उन्हें इस बारे में लब कुशाई ज़रूर करनी चाहिए। वो ट्वीट कर सकते हैं, कौम को बता सकते हैं, वो कोई इंटरव्यू के अंदर बात कर सकते हैं। उन्हें ज़रूर बताना चाहिए कि वो किस मसलहत के तहत इलेक्शन की डेट नहीं दे रहे। हमें इलेक्शन में जाना चाहिए। अगर हमें इस मुल्क की मईशत अजीज़ है, महंगाई जो इस कदर बढ़ गई, अगर हमने उसको नीचे लेके आना है, रुपए की बेकदरी रोकनी है, ज़र मुबादला के ज़खायर बहुत कम नीचे जा रहे हैं जिसकी वजह से रुपया मज़ीद डाउन हो रहा है, तो हमें इसको भी देखना है। अगर हमने बेरोज़गारी का रास्ता रोकना है, संतों की तबाही है, ज़राअत के जो शोबे के अंदर बर्बादी आ चुकी है, इन चीज़ों को देखना है। एक्सपोर्ट्स हमारी कम हो रही हैं, तरसीलात ज़र कम हो रही हैं। हमें अगर अपनी मईशत को देखना है, अगर हमने इस मुल्क के आम आदमी का भला करना है तो हमें इलेक्शन की तरफ जाना है। इलेक्शन के अंदर जितनी ताख़ीर होगी ये इस मुल्क की आवाम के लिए नुकसानदेह है। बाकी जो खान साहब ने बात की कि इस मुल्क के अंदर जो है ना अदालतों का एहतराम नहीं है, बिल्कुल ये बात सही है। जब इलेक्शन की पंजाब के अंदर इलेक्शन की डेट दी गई तो उसको नहीं माना गया। PDM की हुकूमत ने नहीं माना था। मगर अब इमरान खान साहब के जो शहबाज गिल साहब हैं, जो उनके स्टाफ अफसर भी थे किसी ज़माने में, वो उनके मामले खुसूसी भी थे, तर्जमान भी थे, आजकल अमेरिका में बैठ के बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी बंदयाल साहब की कोर्ट से और उनके मातहत अदालतों से हम मायूस हैं और अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर हम वकला हायर कर रहे हैं और वहाँ पे उनका मुकदमा लेके जाएंगे। आप भाई वहाँ पे मुकदमा लेके जाएंगे तो क्या पाकिस्तान की जंग हिंसाई नहीं होगी? शहबाज गिल साहब को ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। अदालतों के अंदर केस हैं और अदालतों से इमरान खान साहब को हमेशा इंसाफ मिला है।
اگر اگر ان کو 3 سال کی قید ہوئی تھی لوئر کورٹ سے تو پھر کیا ہوا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو معطل کر دیا ہے، اور باقی مقدموں میں بھی ان کو بہت دفعہ ریلیف ملا ہے۔ ان کو درجنوں کیسز کے اندر روزانہ کی بنیادوں کے اوپر ان کو ضمانتیں ہوئی ہیں، اور آئندہ بھی ان کو ریلیف ملے گا۔ اور جس طرح سے جب وہ 9 مئی کو گرفتار ہوئے تھے اور اس کے بعد 11 مئی کو اس ملک کے چیف جسٹس نے ان کو چھوڑا تھا، وہ بھی وہ چیز نہیں ہے، وہ بندیال صاحب کی جو کورٹ نہیں تھی اس کے اوپر اگر تنقید اس طرح سے بنتی نہیں ہے۔ باقی عطا طارق صاحب نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ یہ جو عالمی عدالت کے اندر لے جانے کی بات ہو رہی ہے اور وہاں پہ جو انہوں نے وکیل ہائر کیا ہے، یہ وہی وکیل ہے جو سلمان رشدی کا بھی وکیل تھا، یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد ہماری اطلاعات ہیں کہ اس کی فرم کے ساتھ بات چیت کی گئی اور اس وکیل کو ہائر کیا گیا، مگر جب یہ چیزیں میڈیا کی زینت بنی، مریم نواز صاحبہ نے بھی بڑی تنقید کی اور لوگوں نے بھی تنقید کی، تو پی ٹی آئی اس سے بیک آؤٹ کر گئی ہے۔ پی ٹی آئی کے وہاں کے لنڈن کے جو ایک عہدیدار ہیں، انہوں نے 25,000 پاؤنڈ جو ہے اس فرم کو دیے تھے اور اس سے بات چیت شروع ہو گئی تھی اور وہ مقدمہ لڑنے جا رہے تھے، مگر اب پی ٹی آئی اس کے اوپر بیک آؤٹ کر گئی ہے۔ اس لیے اگر پی ٹی آئی نے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تو یہ ایک مذہب کارڈ نہیں کھیلنا چاہیے۔ عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ یہ اگر فرم ہائر کی گئی ہے ان کی اجازت سے کی گئی ہو، اس لیے ہمیں گمان اچھا رکھنا چاہیے اور ہمیں مذہب کارڈ نہیں کھیلنا چاہیے۔ اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا، اس سے صرف اور صرف جو ہے نا ایک معاشرے کے اندر ایک تنگ نظری پھیلتی ہے، اس سے معاشرے کے اندر جو ہے نا اضطراب پھیلتا ہے، بے چینی پھیلتی ہے، اس لیے ہمیں اس مذہب کارڈ کو نہیں کھیلنا چاہیے۔ پرویز الہی صاحب جیل کے اندر ہیں، ایک جگہ سے رہا ہوتے ہیں، ضمانت ملتی ہے، دوسری پولیس ان کو دوسرے کیس کے اندر پکڑ لیتی ہے۔ پہلے ان کو گرفتار کیا گیا، ضمانت مل گئی، مگر پھر ان کو ایم پی او کے تحت پکڑ لیا گیا، 2 دفعہ ان کو جو ہے اینٹی کرپشن کے کیسز کے اندر پکڑا گیا، پھر نیب نے پکڑ لیا۔ کل جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے ان کو ضمانت دی، انہوں نے کہا کہ انہیں کسی بھی مقدمے کے اندر گرفتار نہیں کیا جائے گا، مگر اسلام آباد پولیس پرویز الہی صاحب کو گرفتار کر کے لے گئی اور وہ ڈیالہ جیل کے اندر ہے۔ میرے حساب سے یہ ناانصافی ہے، یہ عدالتوں کا بالکل احترام نہیں ہے، ہمیں عدالتوں کا احترام کرنا چاہیے۔ اگر عدالت نے کہا تھا کہ ان کو کسی مقدمے کے اندر گرفتار نہیں کرنا تو ان کو گھر تو جانے دیتے ہیں، ان کو 1-2 دن سکھ کا سانس تو لینے دیں۔ وہ اس ملک کے اندر ڈپٹی پرائم منسٹر رہے ہیں، وہ 2 دفعہ پنجاب کے چیف منسٹر رہے ہیں، وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی 2 دفعہ رہے ہیں۔ وہ ان کے گھرانے کی جو ہے نا بہت دیرینہ مراسم ہے اداروں کے ساتھ، ان کے گھرانے نے بہت زیادہ جو ہے نا اداروں کی بات مانی ہے، تو دیکھنا چاہیے تھا، پولیس کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس طرح پولیس ریئیکٹ کرتی ہے تو اس طرح عام آدمی کے اندر مایوسی پھیلتی ہے۔ جو لاہور ہائی کورٹ ہے، پنجاب کی سب سے بڑی عدالت ہے، تو پھر عام آدمی کی نظر میں اس کا احترام کیسے ہوگا جب اتنی ہمارے سرکاری ادارے، ہماری پولیس، ہماری نیب، ہماری ایف آئی اے اگر عدالتوں کا احترام نہیں کرے گی تو عام آدمی کے اندر جو ہے نا اس کا کیسے احترام بڑھے گا۔ پاکستان بار کونسل نے بھی ایک اعلامیہ جاری کیا ہے، اس کے اوپر انہوں نے مذمت کی ہے۔ پرویز الہی کے ساتھ پولیس کا ناروا سلوک قابل مذمت ہے اور واقعے کے بعد قانون کی حکمرانی پر سوال اٹھ رہے ہیں۔ پرویز الہی کو گرفتار کر کے لاہور ہائی کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی کی گئی کیونکہ عدالت نے کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا واضح حکم دیا تھا۔ اب پرویز الہی صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر انہوں نے پٹیشن دائر کر دی ہے ضمانت کے لیے، دیکھیے ان کی پٹیشن کب لگتی ہے اور کب ان کو ضمانت ملتی ہے، مگر بات سادہ سی ہے۔ اگر عدالت انہیں کہہ رہی ہے کہ انہیں ضمانت دے دو، اگر عدالت کہہ رہی ہے انہیں گھر جانے دو، اگر عدالت کہہ رہی ہے کہ انہیں کسی اور مقدمے میں گرفتار نہ کرے، بھلے وہ مقدمہ کتنا ہی اہم کیوں نہ ہو، تو آپ کو عدالت کا احترام کرنا چاہیے تھا۔ جن ملکوں کے اندر عدالت کا احترام نہیں ہوتا، جہاں پہ انصاف نہیں ہو رہا ہوتا، وہ معاشرے جو ہیں وہ ان کی کوئی اچھی مثالیں نہیں دی جاتی۔ یہ ایک بڑی غلط روایت پڑ چکی ہے، پہلے الیکشن کے معاملے پہ عدالت کی بات نہیں مانے گی اور اب پرویز الہی صاحب کے معاملے کے اوپر بھی عدالت کی بات نہیں مانی جائے۔ اور دیگر علی محمد خان صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا، ان کو ایک مقدمے میں پکڑا جاتا تھا، پھر دوسرے میں علی محمد خان صاحب نے تو 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی تھی، وہ بہت سخت بولے تھے انہوں نے اور ان کا ساتھ نہیں دیا تھا، مگر ان کے ساتھ بھی اس طرح کا سلوک رکھا گیا۔ پرویز الہی صاحب نے بھی کوئی 9 مئی کی حمایت نہیں کی، انہوں نے اس کی مخالفت کی تھی، تو میرے حساب سے انہیں نہیں اس طرح سے کرنا چاہیے پولیس کو۔ اگر عدالت نے کہا تھا تو انہیں ضمانت پر گھر جانے دیا جانا چاہیے تھا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔